बना दीजिए जरा। ने मुझे बना दिया है, चलिए ठीक है, फाइन। अब हेयर वी आर, जी जरा देखिएगा। चलिए जी। जी, मेरी स्क्रीन नजर आ रही है खुद आपको? खुद खुद आपको जी स्क्रीन नजर आ रही है? जी। चलिए ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। आज हम नई किताब शुरू करने लगी है और वो किताब है अल हज वल उम्रह। और मैं आपको बताऊं कि हज के बाद और मुहर्रम के आगाज होते ही एकदम उम्रा के वीजे भी खुले हैं और सब लोग जो है माशाल्लाह हज बैतुल्लाह की और उम्रा की तैयारी कर रहे हैं। बहुत जो है मामलात जो हैं, ख्वाहिशात लोग दिलों में रख के बैठे हैं। और अल्लाह के घर की जियारत और मस्जिद नबवी की जियारत जो है ना, ये इसके लिए तैयारियां हो रही हैं। अच्छा जी, तो चलिए लाइए हम स्टार्ट लेते हैं। सबसे पहले जरा देखिएगा, दो या तीन चीजें देख लीजिए, क्योंकि हज जो है वो सिर्फ एक इस्लामी इस्तिलाह है ना, जिसका असल मतलब जो मानी है वो ये है कि इरादा करना, और इस्तिलाही तारीफ ये है कि काबतुल्लाह में जाकर मखसूस तरीके के साथ रसूमात के साथ हज की अदायगी करना। उम्राज का असल मतलब जो है जियारत करना और कसद करना, और मखसूस तरीके से काबतुल्लाह में पहुंचकर आ, हदायत के मुताबिक जो है एक पूरे प्रोसीजर करना पड़ रहा है। चलिए आइए हदीस पढ़ते हैं। हज और उम्रा का अदा करने वालों की फजीलत 990। अन जाबिर रदी अल्लाह अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हुज्जाजु वल उम्मारु वफ्दुल्लाह। जो हज करने वाले हैं और उम्रा करने वाले हैं वो अल्लाह का वफ्द है। वफ्द से मुराद अल्लाह का डेलीगेशन है। दआहुम फअजाबू, वो अल्लाह ने उनको बुलाया है और उन्होंने अल्लाह की बुलाने के ऊपर लब्बैक कहा, यानी अल्लाह की उनको इनविटेशन किया और उन्होंने इनविटेशन को कबूल कर लिया है। सअलूहु फअअताहुम, वो अल्लाह से सवाल करते, उन्होंने अल्लाह से मांगा और अल्लाह ने उनको दे दिया। वही बात है कि ये लोग खास तौर पे अल्लाह के मेहमान हैं। और मुहर्रम का जो मंथ है ना, इसके बारे में कहा जाता है कि शाहरुल्लाह है, अल्लाह का महीना है। तो इस महीने के अंदर हज उम्रा की अदायगी का जो इरादा करने वालों को मुझे लगता है कि फजीलत बहुत ज्यादा होगी। बहरहाल ये अल्लाह के खास मेहमान है जो उसके घर की जियारत का कसद कर रहे हैं। और जब वो जा रहे हैं तो जो एक शरीफ और इज्जतदार होस्ट होता है, उसका तरीका यही है कि वो अपने मेहमानों की हर तरह से ख्याल और इज्जत और तकरीम करने को इंश्योर करता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भी ऐसा ही कर रहे हैं। आ गई नई हदीस 991। قال صلى الله عليه وسلم تابعوا بين الحج والعمرة। फॉलो अप करते रहो। ताबिउ का मतलब होता है फॉलो अप, फॉलो करते रहो हज और उम्रा को। फइन्नहुमा यनफियानिल फक़रु वद्दुनूबा कमा यनफी फक़रा वद्दुनूबा कमा यनफिल कीरू खबसल हदीद। ये इस तरह से करके, यनफियानी का मतलब होता है कि उसको खत्म करते जाते हैं। ये दोनों खत्म करते, नफी करने से है ना, खत्म करते जाते हैं मोहताजी को और गुनाहों को। इसी तरह जैसा कि जो वो जो धौंकनी होती है ना, लोहे की मैल कुचैल को खत्म कर देती है। आपने कभी देखा लोहार की दुकान में कैसे लोहे को गर्म करता है, और उसको गर्म करने के साथ जो है लोहे से सारी के सारी जो उसकी चीजें होती हैं, नकारा चीजें जो उसमें मिक्सअप हुई होती हैं, वो सब निकाल देता है और उसको खालिज कर देता है। वराद मिन हदीथ अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, और आया है ये अब्दुल्लाह बिन अब्बास की हदीस में, व अब्दुल्लाह इब्न मसऊद व अब्दुल्लाह इब्न उमर व उमर बिन अल-खत्ताब व जाबिर बिन अब्दुल्लाह। और ये जो बात है, ये हदीस के जो रवायत करने वाले हैं अब्दुल्लाह बिन अब्बास, अब्दुल्लाह बिन मसूद, अब्दुल्लाह बिन उमर और उमर बिन खत्ताब और जाबिर बिन अब्दुल्लाह है। जबरदस्त। सारों के नाम में सिवाय उमर रजी अल्लाह अन्हु के नाम के सबके नामों में अब्दुल्लाह आया है। चलिए जी आगे भी आ जाइए। अच्छा जी, तो कहने का मतलब है कि जब भी मौका मिले तो हज और उम्रा जो है करना चाहिए। 993 قال صلى الله عليه وسلم إن الله يقول إن عبدا أس أسجحت له جسمه ووسعت
علیہ فی المعیشہ تمضی علیہ خمسۃ اعوام لا یفید الی لمحون. اللہ رب العزت نے فرمایا ان اللہ یقول، حدیث قدسی ہے کہ وہ بندہ اصححت، جس کو میں نے صحت عطا فرمائی اس کے جسم میں، اور میں نے اس کے رزق، اس کی معیشت کو وسیع کیا، یعنی اس کو کھانے پینے کو دیا، اس پر 5 سال ایسے نہیں گزرنے چاہیے کہ اس پر 5 سال گزرے اور وہ میری طرف آیا نہیں. یعنی صحت بھی موجود تھی اور پیسہ بھی موجود تھا، حج کر سکتا تھا، عمرہ کر سکتا تھا، لیکن عمرہ کرنے آیا نہیں، تو میں اس کو کیا قرار دوں گا؟ محروم قرار دوں گا. اور یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ جہازوں کے دور والے بندوں سے بات نہیں ہو رہی ہے، ان لوگوں سے بات بھی ہو رہی ہے جو کہ اونٹوں کے اوپر اور گھوڑوں کے اوپر جا کے حج کیا کرتے تھے، اور پھر بعد میں بحری جہاز آ گئے اور لمبے لمبے سفر ہو گئے. ورد من حدیث ابی سعید و ابی ہریرہ، اور یہ آیا ہے ابی سعید کی حدیث میں اور ابی ہریرہ کی حدیث میں. چلیے جی، تلبیہ کی فضیلت. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ مرفوعا، ابی ہریرہ مرفوعا روایت کرتے ہیں، ما احل محل قط الا بشر ولا کبر مکبر قط الا بشر قیل بالجنہ قال نعم. ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا، نہ تسبیح و تحلیل کرنے والا، لا الہ الا اللہ پڑھنے والا، تلبیہ پڑھنے والا، کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے، یعنی وہ تلبیہ پڑھتا ہے اور اس کو بشارت دی جاتی ہے، بشر، اس کو بشارت دی جاتی ہے. اور نہ ہی اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اور نہ ہی تکبیرات پڑھنے والا کوئی بھی بندہ ایسا ہے کہ جو یہ تکبیرات پڑھے اور اس کو بشارت نہ دی جائے. تو ان سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول، بشارت سے آپ کی مراد جنت ہے؟ تو آپ نے کہا ہاں. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، تلبیہ کیا ہے؟ لبیک اللہم لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک. بہت پیاری الفاظ ہے. اور لا شریک لک اور لا الہ الا اللہ، اس کے اندر جو ہے وہ اس کی ہائی لائٹس ہے. اور حج کے ایام میں جو تکبیرات ہے کہ اللہ کی ہدایت دینے کے بعد اللہ کی تکبیر بیان کی جائے. چلے جی، یہ بڑی اچھی حدیث آ گئی ہے یہاں پہ شرح میں، سہل ابن سعد الساعدی کی ہے. رسول اللہ نے فرمایا، ما من ملبن یلبی، تلبیہ پڑھنے والا کہ وہ تلبیہ پڑھتا ہے، الا لبا ما عن یمینہ و شمالہ، کہ وہ جب پڑھتا ہے نا تو اس کے دائیں طرف اور بائیں طرف، من حجر او شجر او مدر، اس کے آس پاس جو ہے پتھر، درخت، ٹھیک ہے، حتی تنقطع الارض من ہنا وہنا، زمین کی آخری کناروں تک کنکریاں، مدر کنکریاں، یہ سب کے سب اس کے ساتھ مل کے لبیک پکارتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اتنی پیاری چیز ہے. بالکل مجھے اس کے ساتھ اس حدیث سے پڑھتے پڑھتے ایسا احساس ہوا جیسے داؤد علیہ السلام جب زبور کی تلاوت فرماتے تو پرندے اور پہاڑ آپ کے ساتھ لگ جاتے. چلیے جی، عن زید بن خالد الجہنی، زید بن خالد الجہنی سے روایت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول سے روایت کرتے فرماتے ہیں، قال اتانی جبریل، میرے پاس جبریل آئے، فقال، اور کہا، یا محمد مر اصحابک فلیرفعوا اصواتهم بالتلبیہ فانها من شعائر الحج. تو کہنے لگے، اے محمد، آپ اپنے صحابیوں کو حکم دیجئے کہ وہ اپنی آوازوں کو تلبیہ کے ساتھ اونچا کریں، کیونکہ یہ حج کے شعائر میں سے ہے، شعار میں سے ہے. اونچی آواز میں تلبیہ پکاریں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ کان من تلبیتہ لبیک الہ الحق. ابی ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تلبیہ میں یہ الفاظ بھی تھے کہ اے میرے معبود برحق، میں حاضر ہوں. ٹھیک ہے، چلیے ایک اور بھی دیکھ لیجئے. اس باب پر مذکورہ حدیث پر امام البانی نے یہ باب قائم کیا، من التلبیۃ المجہولۃ عند اکثر الناس، وہ تلبیہ جو اکثر لوگوں کے ہاں غیر معروف ہے، کہ یہ لبیک الہ الحق واقعی ہم نے کبھی نہیں سنا نا، تو لیکن انہوں نے کہا کہ یہ اللہ کے رسول پڑھتے تھے. یہ بھی ذرا دیکھیے، سیدنا عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تلبیہ کے جو الفاظ تھے وہ کیا تھے؟ لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. حاضر ہو اللہ، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں، تمام تعریف اور حمد تیرے لیے ہے، اور تمام نعمتیں تیری طرف سے ہی ہے، اور بادشاہی تیری ہی ہے، اور تیرا کوئی شریک نہیں.
طواف کی فضیلت. عن عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا، من طاف بالبیت سعى وصلى ركعتين، جس بندے نے اللہ کے گھر کے یعنی بیت اللہ کے گرد، یہ سب عن ہوگا، مجھے با کا جو نقطہ نظر نہیں آ رہا، 7 چکر لگائے اور 2 رکعات پڑھی، وہی جو ملتزم پہ پڑھتے ہیں نا، کانا کعدلی رقبتین، اس کو اتنا ثواب ملے گا جیسے کہ غلام کی گردن آزاد کرنی. چلیے جی آگے دیکھیے، حدیث آ گئی ہے نئی. عن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال كان صلی اللہ علیہ وسلم اذا طاف بالبیت مسح او قال استلم الحجر والركن في كل طواف. ابن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول جب بیت اللہ کا طواف کرتے یا کہتے ہیں تو اس کو کیا کرتے تھے، مسح، مسح کا ہوتا تھا ٹچ کرنا، استلم کا مطلب جو ہوتا ہے نا وہ بھی ٹچ کرنا ہوتا ہے، لگنا، ٹھیک ہے. اور کیا کرتے اللہ کے رسول حجر اسود کو اور رکن یمانی کا استلام کرتے. استلام کا مطلب یہ ہوتا ہے ہاتھ سے چھونا یا بوسا دینا. اچھا میں آپ کو بتاؤں، یہ بوسا دینا یا مسح کرنا ایک ایسی ریچول ہے جو کئی مذاہب میں ہے. آپ کو اس بات کا پتہ ہے کہ مسیح علیہ السلام کا نام اس لیے ہے کہ انوائٹ کریں گے، تو کیا ہوتا ہے کہ عموماً جگہوں پر ایک چکنی سی چیز ہوتی ہے جس کو کہ کہتے ہیں بابرکت تیل ہے یہ، اور اس تیل کے ساتھ جو ہے وہ لوگوں کو لگایا جاتا ہے، اس سے شفا بھی ملتی ہے اور برکت بھی ملتی ہے. تو جو عیسیٰ علیہ السلام تھے ان کو خاص طور پہ مسیح اللہ اس لیے کہا گیا، مسیح عیسیٰ بن مریم اس لیے کہا گیا کہ عموماً وہ جو معجزہ اپنا ان کا ہوتا تھا نا وہ ٹچ کے ساتھ ہوتا تھا، لوگوں کی بیماریاں ٹچ کے ساتھ تھی، مردہ جی کے اٹھ جاتا تھا ٹچ کے ساتھ. ٹھیک ہے چلیے جی. بہرحال تو جب آپ نے دیکھا نا حجر اسود کے اوپر بھی وہ لوگ ایک خاص قسم کی خوشبو اور وہ تیل ویل لگاتے ہیں، اور اس کی بڑی ایک اسٹرانگ سی اسمیل ہوتی ہے، اور وہ جو ہے نا وقتاً فوقتاً وہ لگاتے جاتے ہیں. چلیے طواف عمرہ کے لیے رمل اور اس کی وجہ. رمل وہی ہے نا وہ جو طواف کے اندر بھاگا جاتا ہے. عن ابن عباس رضی اللہ عنہ ان قریشا قالت، کہ قریش نے کہا ان محمد و اصحابہ قد بہتهم بہنتهم حتی یثربا. ہاں بہنتهم کیسے، مجھے لفظ نظر نہیں آ رہے، کہ محمد اور ان کے جو ساتھی تھے ان کو حما یسربا، حتی میں پڑھی تھی حما یسربا، جو مدینہ کا ایک بخار ہوتا تھا نا وہ اللہ کے رسول اور ان کے صحابہ کو ہو گیا، اور اس کے ساتھ وہ وہنن ہم شاید ہے، اس نے ان کو کمزور کر دیا. فلما قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم العام، تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اس سال، الذي اعتمر فيه، جس کے اندر اللہ کے رسول نے عمرہ فرمایا، قال لاصحابہ، تو آپ نے کہا اپنے صحابہ سے، ارملو بالبیت، جو ہے نا رمل کرو، طواف بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے بھاگو، لیرا المشرکین قوتکم، تاکہ مشرکین تمہیں دیکھیں کہ تم کتنے چاقو چوبند ہو اور بھاگ بھاگ کے کر رہے ہو. فلما رملو، اور جب وہ بھاگے، قالت قریشن، تو قریش نے کہا، ما وہنتہم، تو یہ جو ہے نا ان کا جو بخار ہے اس کی وجہ سے ان کو کوئی کمزوری نہیں آئی، یعنی وہ پہلے ہی ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہلکی ہلکی دوڑ لگانا، یہ رمل اس کو بولتے ہیں. طواف کے پہلے 3 چکر ہوتے ہیں نا، ہے نا. چلیے جی. اچھا جی. طواف وداع، اقسام طواف، نماز طواف کا محل، سوار ہو کر طواف کرنا. عن ام سلمۃ رضی اللہ عنہا، ام سلمہ سے روایت ہے، قالت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، واللہ ما طفت طواف الخروج، میں نے تو طواف کیا ہی نہیں طواف الخروج. فقال النبی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اقیمت الصلاة فطوفی علی بعیرک من وراء الناس. اب ہوا کہ سیدہ ام سلمہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا اور کہنے لگی میں تو اللہ کے رسول طواف کیا ہی نہیں. تو اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک ہے، اب جب نماز سے فجر پڑھی جانے لگے گی نا تو آپ اپنی اونٹ پر سوار ہو کے لوگوں کے پیچھے سے طواف کر لینا. ان ام سلمۃ رضی اللہ عنہا زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول کی زوجہ ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال وهو بمکہ واراد الخروج، کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تھے
वो मक्का में थे और निकलने का इरादा कर रहे थे। वलम तकुन उम्मु सलमा ताफत बिल बैती, और अभी अल्लाह के रसूल तो बस अ, रवानगी का इरादा था, और उम्मे सलमा ने भी बैतुल्लाह का तवाफ ही नहीं किया था। व अरादत अल खुरूज, और जो है ना बिल्कुल वो भी अब जाहिर है उनको भी निकलना था अल्लाह के रसूल के साथ। फ़क़ाल लहा रसूलुल्लाह, तो अल्लाह के रसूल ने उनसे फरमाया, इदा उक़ीमत अस्सलातु, उक़ीमत सलातु सुबह, जब फजर की नमाज खड़ी हो जाएगी, फतूफी, तो आप जल्दी से तवाफ कर लीजिएगा, अला ताईरिका, अपने ऊंट पर सवार होकर, वन्नासु युसल्लून, और लोग अभी नमाज पढ़ रहे होंगे। फ़फ़अलतु ज़ालिका, कहती है मैंने ऐसे ही किया, या लिखा है फ़फ़अलत, उन्होंने ऐसे ही किया। फलम तुसल्ली हत्ता खरजत, और उन्होंने नमाज ना पढ़ी हत्ता कि वो मक्का से निकल गई थी, यानी उन्होंने नमाज के बजाय तवाफ कर लिया, और उसके बजाय वो मक्का से निकल गई, तो जब सैयदा उम्मे सलमा ने नमाज पढ़ी। ठीक है। अच्छा जी, क्या है ये? तवाफ विदा है जो हज का रुकन है। इसके बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया था, ला यनफरन्ना अहदुन हत्ता यकूना आखिरु अहदिही बिल बैत, तुम में से कोई भी ना निकले हत्ता कि उसका आखिरी काम जो है ना, या आखिरी वक्त जो है, वो बैतुल्लाह का तवाफ हो। लेकिन जिस औरत की नापाकी है, जाहिर है वो फिर उसको इंतजार करना पड़ेगा, जो वो तवाफ फाजा कर चुकी हो, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सैयदा सफिया का मामला पेश आया था। तवाफ की 5 अकसाम है। तवाफ कुदूम, मक्का में दाखिल होते ही सबसे पहले। तवाफ इफादा, जुल्हज्जा में मिना में कुर्बानी के बाद, इसे तवाफ ज़ियारत और तवाफ हज भी कहते हैं। और तवाफ विदा, जो हज से फरागत के बाद मक्का से रुखसत होते वक्त किया जाता है। तवाफ उमरा, जो उमरा में होता है। नफली तवाफ, जो तवाफ वैसे ही नफली तौर पे किया जाए। और नजर वाला तवाफ को भी छठी किस्म में इस्तेमाल किया जा सकता है, किसी बंदे ने इरादा किया कि मैं तवाफ करूंगा। सैयदना उम्मे उम्मी सलमा था। इस हदीस से मालूम हुआ कि तवाफ की नमाज मस्जिद हराम से बाहर भी अदा की जा सकती है, क्योंकि इस अगर इसके लिए मस्जिद के अंदर ही अदा करना शर्त होता, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयद उम्म सलमा को इस सूरत हाल पर बरकरार ना रखते। इमाम बुखारी ने उस पर ये स्पेशल बाब कायम किया है, मन सल्ला रकाअतै अत्तवाफ़ खारिजम मिनल मस्जिद। लेकिन बहरहाल ये जो नमाज है, तवाफ मकाम इब्राहिम के पीछे अदा करना अफसल है, लेकिन जरूरत हो तो की भी जा सकती। चलिए जी, बस एक छोटी सी हदीस पढ़ेंगे और इसके बाद खत्म करेंगे। अन इब्नी अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ा रमैतल जिमारा कान लका नूरन यौमल क़ियामा। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब तूने जमरात पर कंकरियां मारी, तो ये अमल तेरे लिए क़यामत के दिन नूर बन जाएगा। सबको पता है जमरात, वो जो शैतान को कंकरियां मारने वाला जो है, वो अ, जो है अमल है, और ये नूर बन जाएगा। चलिए जी, आज हमने वक्त से शुरू किया था और वक्त पे अब खत्म करने लगे हैं। बस इतनी अहादीस काफी है इंशाअल्लाह वल अजीज। नेक्स्ट टाइम पे पढ़ेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। चलिए जी, बिया और हूद, आप लोग जो है ना इसकी एडिटिंग करके उस पर डाल दीजिएगा। उसकी वजह ये है कि आपको पता है कि ज्यादातर लोग बाद में अटेंड करते हैं क्लास, तो वो इंतजार में होंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।